डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नाजरीन आदाब, जहांबीन का आज का ताजा शुमारा लेकर मैं फैयाज अहमद फैयाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम की वसातत से जहां हम मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक आपको इंफॉर्मेशन देते हैं, आपको बाखबर करते हैं, वहीं हम अक्सर बेशतर बात करते हैं सरकार की उन स्कीमों से मुत्तलिक जो स्कीमें आपके लिए, हम सब के लिए फायदेमंद साबित होती हैं। क्योंकि आज हम बात करना चाहेंगे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट से मुत्तलिक क्या कुछ इस वक्त सरकार कर रही है, इन डिपार्टमेंट्स के हवाले से क्या कुछ नया किया जा रहा है, और अगर हम बात करना चाहेंगे कि कौन सी स्कीमें इस वक्त राइज है, किसानों को किस तरह के फवायद मिल रहे हैं, और इसके साथ साथ दी तरक्याती मंजरनामे की जो तस्वीर है उसको किस तरह से खूबसूरती के साथ सजाया जा रहा है मौजूदा सरकार की तरफ से, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। लेकिन इससे पहले देखते हैं जहांबीन डेस्क की ये रिपोर्ट। कई दहाइयों तक कश्मीर के दीही इलाके तरक्की के अमल से दूर रहे, लेकिन अब मंजरनामा बदलता दिखाई दे रहा है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सड़कें अब उन बस्तियों तक पहुंच रही हैं जो कभी बिल्कुल तन्हा हुआ करती थी। ये सड़कें सिर्फ बाजारों से नहीं जोड़ती बल्कि मौके से जोड़ती हैं। बिजली और नलके के जरिए फराहम किया जा रहा साफो शफाफ पानी अब घरों तक पहुंच रहा है। जल जीवन मिशन के तहत हजारों दीही घरानों को पहली बार साफ पीने का पानी नलके के जरिए दस्तयाब हुआ है। बागबानी के शोबे में किसान रिवायती तर्ज काश्त को छोड़कर हाई डेंसिटी प्लांटेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। उम्मीद है कि इससे पैदावार दुगना होगी। कोल्ड स्टोरेज और ज़रई माहिरीन की खिदमत ने वादी की दीही मईशत में नई जान डाल दी है, लेकिन चैलेंजेस अभी भी बाकी हैं। दूर दराज इलाकों में सेहत की सहूलियात नाकाफी हैं और इंटरनेट की सहूलत भी गैर मुस्तहकम है। शदीद मौसम की वजह से कई इलाके मौसमी तौर पर दुनिया से कट कर रह जाते हैं। एमजी नरेगा जैसे मंसूबे उजरती रोजगार फराहम कर रहे हैं, जबकि उम्मीद जैसा प्रोग्राम जिसकी क़यादत दीही खवातीन कर रही हैं, खुद इन्हिसारी के एक खामोश इनकलाब की शक्ल इख्तियार कर रहा है। पंचायतें फाल हो चुकी हैं, लोग अब मंसूबाबंदी और फैसला साजी में शामिल हो रहे हैं। अगरचे मुकम्मल बाइख्तियारी का सफर अभी भी तवील है। कश्मीर में दीही तरक्की सिर्फ सड़कों और इमारतों का नाम नहीं, ये रसाई और एक बेहतर मुस्तकबल की उम्मीद का नाम है। जहांबीन डेस्क की रिपोर्ट। नाज़रीन, जिस तरह से अभी आपने जहांबीन डेस्क की रिपोर्ट देखी, आपने देखा कि जो हमारे यहाँ पे जो दीही जो इलाके हैं, गाँव हैं, उनकी तरक्याती जो तस्वीर है
ان کی ترقی کی جو تصویر ہے اس کو کس طرح سے نکھارا جاتا ہے, کیا کچھ نیا کیا جا رہا ہے, یا اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں گے یہاں کے ایگریکلچر پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کی, ایگریکلچر پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کے سلسلے میں کیا کچھ نیا ہو رہا ہے, کس طرح کی اسکیمیں یہاں پہ رائج ہیں, اور آپ کے کس طرح کے سوالات ہیں. آج کے پروگرام میں ہم آپ کے سوالات کا جواب دینے کی کوشش کریں گے, اور ہم دوردرشن نیوز اور جہاں بین ٹیم کی طرف سے زوردار استقبال کرتے ہیں, والہانہ استقبال کرتے ہیں جناب جاوید احمد ڈار صاحب, جو آنریبل وزیر برائے ایگریکلچر پروڈکشن, رورل ڈیولپمنٹ اینڈ پنچایت راج, کوآپریٹو اور الیکشن. جناب جاوید احمد ڈار صاحب, آپ کا ویلکم ہے, استقبال ہے ہمارے شو میں. بہت بہت شکریہ. جناب جاوید صاحب, جس طرح سے ابھی ہم نے بات کی کہ جو یہاں پہ سب سے پہلے اگر ہم بات کرنا چاہیں گے کہ جو ہمارے پاس ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے جو آپ کی پریورٹیز ہے, کیونکہ جب سے آپ نے قلمدان سنبھالا تو قلمدان سنبھالنے کے فوراً بعد کچھ ایسے انیشیٹیوز بھی لیے گئے, کچھ چیزوں کو دیکھا گیا, حالانکہ کچھ چیزیں پہلے ہی رائج تھی, لیکن ان چیزوں کو گراؤنڈ لیول پہ ان کی امپلیمنٹیشن مؤثر بنانے کے حوالے سے کچھ سٹیپس لیے گئے. تو آغاز میں اگر ہم بات کرنا چاہیں گے کہ کراپ انشورنس اسکیم جو ہے ایک ایسی اسکیم ہے جسے بہت حد تک ہمارے کسانوں کو راحت پہنچتی ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے اس سلسلے میں اور کس طرح کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے اس سلسلے میں؟ آغاز میں افتتاحی کلمات آپ کے. آپ کا بہت بہت شکریہ. جہاں تک آپ نے کراپ انشورنس کی بات کری, گورنمنٹ آف انڈیا کی ایک اسکیم ہے فصل بیمہ اسکیم, جس کے تحت ایگریکلچر میں ہم لوگ آل دا ڈسٹرکٹس 20 ڈسٹرکٹس جو ہے ابھی تک ہم نے کور کرے ہیں. پر ایک دقت آ رہی ہے, جو ہمارا ہارٹیکلچر سیکٹر ہے جی, وہ ابھی تک اس کراپ انشورنس اسکیم میں داخل نہیں ہو پایا. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ ٹیکنیکلٹی بہت ہے اس میں. جی, پچھلے کئی سالوں سے, 1-2 سال سے کوشش بالخصوص, اور اس میں یہ ہوا کہ اس میں بڈر نہیں آ رہے تھے. جی, اور جب ہم نے کام کاج سنبھالا اس ڈپارٹمنٹ کا, اس کے بعد میں نے سمجھا, تو میری کوشش رہی پچھلے 4-5 مہینے 6 مہینے سے جی, کہ اس اسکیم کو امپلیمنٹ کروائے. انفارچونیٹلی اس سال جو ہے سٹارٹنگ کے مطلب فائنینشیل کلوز ہونے کے بعد جب ہم نے ریویو کیا اس اسکیم کو, تو 2 فائنینشیل بیڈر آئے تھے, بہت خوب, جن کی ٹیکنیکلٹی ایویلویشن جب ہو رہی تھی تو وہ صحیح نہیں پائی گئی, جی, اور انفارچونیٹلی ان کا جو ٹینڈر تھا وہ ریجیکٹ کرنا پڑا. اس کے فوراً بعد جو ہمارے آفیسرز ہیں, سینئر آفیسرز, ان سے بات چیت ہوئی, تو انشاءاللہ رحمان ہم نے کوشش کی واپس اس کو اثر نو اس کو ٹینڈر کرنے کی کوشش کی, اور وہ میرے خیال سے اس پروسیس میں ہے. اب ہماری امید ہے کہ انشاءاللہ رحمان جو ہے یہ سپٹمبر تک ہے, جو ویدر بیس کراپ انشورنس ہے, ویدر بیس کراپ انشورنس اسکیم ہے. اس سے کیا ہوگا, جتنے بھی ہماری ہارٹیکلچر پروڈکٹس ہیں, جیسے سیب ہوا, جیسے مینگو ہوا, لیچی ہوا, چیری ہوا, جتنے بھی ہارٹیکلچر کے سیکٹرز میں جو آتے ہیں جی, وہ سارے جو ہے اس میں پائیں گے, اس زمر میں لیے جائیں گے, اور ان کو جو ہے فصل بیمہ, ان کو جو ہے انشورنس ہو جائے گا, جس سے لوگوں کو بہت ہی بڑی جو ہے راحت ملے گی. کیونکہ ہم اس ایریا میں رہتے ہیں جہاں پر اکثر نیچرل کلائمیٹی کا ہمیں شکار ہونا پڑتا ہے ہمارے کراپس کو. تو وہ ویدر بیس کراپ انشورنس اسکیم جب امپلیمنٹ ہوگی, اور مجھے امید ہے کہ میں آپ کے ذریعے پوری عوام کو یہ کہنا چاہوں گا کہ 22 سپٹمبر تک وہ اسکیم جو ہے ہم لوگ کامیاب ہو جائیں گے اس کو مکمل کرنے میں. جس طرح سے ابھی آپ نے کراپ انشورنس اسکیم کے حوالے سے بتا دیا, آپ نے عوام کو بتا بھی دے دیا کہ کب سے اس کے فوائد جو ہے وہ گراؤنڈ لیول پہ پہنچیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں گے بہت سارے سوالات کیے جا رہے تھے کسانوں کی طرف سے, اگر ہم ان کی بات کریں گے, مطلب سب اسٹینڈرڈ پیسٹیسائڈز کی بات کریں گے, اس سلسلے میں بھی ایک آپ کی طرف سے ایک مہم سی چلی کہ جو ہماری کسان برادری ہے, پیسٹیسائڈ جو ہے بالکل معقول جو ہے اور معیاری جو ہے وہ ان کو فراہم ہو. تو کیا کچھ کیا جا رہا ہے اس سلسلے میں, اور انفورسمنٹ میجرز کیا ہیں؟ دیکھیے, جہاں آپ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ اچھی چیزیں ہو جائیں, وہاں سماج میں بری چیزیں بھی ہوتی ہیں. بالکل, کچھ لوگ اچھائی کے لیے چلتے ہیں اور کچھ لوگ برائی کے لیے چلتے ہیں. جب سے سرکار سنبھالی ہوئی, عمر صاحب نے جب سرکار سنبھالی ہے, اس کے بعد میرا ذاتی طور میں میرا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ہارٹیکلچر, بالکل, میں دیہات سے آتا ہوں, تو میں ان سب چیزوں کو جانتا ہوں اور خود گزرا بھی ہوں. تو میں ایک عام کسان کا درد سمجھ سکتا ہوں. میری ذاتی رائے یہی رہی
کہ اس پہ کوئی ہم لوگ قدغن لگائیں. اور اسی سلسلے میں لاسٹ جو ہمارا سیشن ہوا اسمبلی کا, ہم نے پرپوز کیا ایک نیا انفورسمنٹ ونگ. حالانکہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے پاس تھی, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے پاس انفورسمنٹ ونگ ابھی بھی ہے, پر ہم چاہتے ہیں کہ فل فلیج ہو, ایک الگ سا ڈائریکٹریٹ ہو جس کے الگ سے آفیسرس ہو. وہ ہم نے پرپوز کیا ہے, وہ ابھی سلسلہ جاری ہے. اس کی ریشنلائزنگ, جو ڈپارٹمنٹ کی ریشنلائزنگ ہے وہ ہو رہی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ الرحمن وہ ساری چیزیں جو ہے اس سے ہم کرب کر سکتے ہیں, جو سپیریئر پیسٹیسائڈز ہو, فرٹیلائزر ہو. اس کے علاوہ ہم نے 3 جو ہے ہمارے پاس لیبس ہے, لال منڈی میں بھی ہے, جموں میں بھی ہے. اس کے علاوہ اس کو آگمنٹ کرنے کے لیے ہم نے 3 اور بڑی لیبس جو ہے پرپوز کی ہے, جس میں کم سے کم 5 کروڑ روپے کی لاگت لگتی ہے. اس سے ہمیں یہ ہوگا کہ ہمارا جو پیسٹیسائڈس ہے, سپیریئر پیسٹیسائڈس ہو, جہاں پر بھی ہماری انفورسمنٹ ونگ جائے گی, جہاں بھی اطلاع ملتی ہے یا شکایت موصول ہو جائے گی کہ یہاں پر غلط ہے, ادویات جو ہے غلط ہے, سپیریئرس ہے, تو ہماری جو انفورسمنٹ ونگ جا کر اس کا ٹیسٹ باضابطہ کرے گی. اس کے لیے ہم لوگ اقتدامات جو ہے اٹھا رہے ہیں اس وقت. بارامولہ میں, اسی طرح اننت ناگ میں, اسی طرح جموں کے کچھ جموں کٹھوا ایریا میں, اور بھی جو ہماری پہلی اسٹیبلش لیبس ہے وہ تو ہے ہی. اس کے علاوہ ہم لوگ آگمنٹ کر رہے ہیں. یہ اس سال کا ہمارا پلان ہے, اور جب یہ ہو جائے گا مجھے پورا یقین ہے اس سے ہماری انفورسمنٹ میں جو ہے وہ سٹرونگ بھی ہو جائے گی, اور ہمیں وہ چیزیں ساری ملے گی جس کو لوگوں کو خدشہ رہا کہ ہماری چیزیں جو وقت پر نہیں ہو پا. جی جناب جاوید صاحب, جس طرح سے آپ نے کہا کہ جو آپ کی طرف سے سٹیپس لیے جا رہے ہیں, اور عنقریب بھی آپ نے کہا کہ کراپ انشورنس اسکیم کے حوالے سے راحت ملے گی ان کو, اس سلسلے میں اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی, انفورسمنٹ میجرز کے حوالے سے آپ نے بات کی. لیکن ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھنا چاہیں گے یہاں پہ ایک اور ہمارے سامنے ایک سوال ابھر رہا ہے کہ بات ہمیشہ ہوا کرتی تھی کہ جو کسان ہیں ان کے لیے ایک ایسا گھر ہونا چاہیے جہاں پہ ان کی خدمت ہو. تو کسان خدمت گھر کی میں انفیکٹ بات کرنا چاہتا ہوں. کیا ایسا کوئی پروویژن سوال آپ کے ذہن میں ہے, کچھ ایسے انیشیٹیوز ہیں جو آپ نے لیے ہیں یا آپ لینے جا رہے ہیں؟ تو کس طرح سے آپ کسان خدمت گھر کے حوالے سے عوام کو آپ دیکھیے, جہاں تک کسان خدمت گھر کی بات کریے, یہ آلریڈی ہمارے پلیس میں ہے, اس وقت ہمارے HADP میں ہے, جس میں 29 کمپوننٹس جو سرکار بننے سے پہلے ہی کنسیو ہوا تھا, اور ہماری کوشش رہی کہ وہ ساری کمپوننٹس جو ہے گراؤنڈ پہ امپلیمنٹ ہو. 16 کمپوننٹس اس میں جو ہے براہ راست ایگریکلچر سے جو منسلک ہے, اور باقی 13 جو ہے وہ ڈیفرنٹ الائڈ سیکٹرز کے, جس میں ہارٹیکلچر ہو, اسی طرح انیمل ہسبنڈری, شیپ ہسبنڈری, کوآپریٹو, فشریز, جو ان پروجیکٹس کو دیکھتے ہیں, وہ کمپوننٹس دیکھتے ہیں. کسان خدمت گھر جو ہے یہ ایک کمپوننٹ میں شامل ہے. اور آپ کو بتاؤں, میں سارے عوام کو کہنا چاہوں گا کہ پہلے فیز میں ہم نے 500 خدمت گھر جو ہے وہ پلیس کیے ہر ڈسٹرکٹ میں, اور ابھی اور 1500 کرنے کی ضرورت ہے. حال ہی میں آنریبل ایگریکلچر منسٹر, یونین ایگریکلچر منسٹر آئے تھے یہاں, شیوراج جی آئے تھے. پھر ہمارا ان کے ساتھ ریویو ہوا, یہاں کا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ اور جو دلی کا یونین گورنمنٹ کا جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جس کی وہ سربراہی کر رہے تھے, وہ آئے تھے یہاں. باضابطہ ہمارا ریویو ہوا, جس میں آنریبل CM صاحب تھے, میں تھا, اور ہمارے آفیسرز تھے. جب ہم نے اپنی پریزنٹیشن دی, ایک تو وہ اسکیمیں جو سینٹرل اسپانسر اسکیمز ہماری ہے اور فلیگ شپ پروگرامز ہے, اس کے علاوہ جو ہمارا HADP میں, جب انہوں نے ہماری HADP کی اسکیمز کے بارے میں جب بات کی, تو انہوں نے یہ چیز, اس نقطے کو اجارا کہ یہ بہت ہی اچھا ہے, فیسلٹی ہے. یہ فیسلٹی بیسکلی کسانوں کو دی ہم نے. ہوا جو ہماری جو اس میں جو بچے کام کر رہے ہیں ان کو ہم کرشی ادیامی کہتے ہیں. وہ سیلف سسٹین ہے. بالکل. ان کو ہم نے انپوٹس دیا ہے, لائسنس دیے ہیں, فیسلٹیز دی ہے, ان کو ہم پورا سسٹم وہاں کھڑا کر کے دیتے ہیں. کہاں پہ آلریڈی جس طرح سے یہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہے, ہر ڈسٹرکٹ میں آپ آؤ گے. کوشش ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں اس کو پھیلاؤ ملے, کیونکہ پہلے فیز میں, انیشل فیز میں ہم نے 500 کا اعلان کیا تھا, 500 ہم نے امپلیمنٹ کروائے. اب ہماری کوشش کہ اور 1500, یہ ہمارا ٹارگٹ تھا کہ 5 سال کا جو ہمارا یہ پروجیکٹ ہے HADP میں 5000 پروجیکٹ ہے, اس میں ہم نے یہ 2000 جو ہے کرشی ادیامی یا 2000 جو ہے خدمت سینٹرز ہم نے پلیس کرنے ہیں. 5 ہوئے ہیں پوری ریاست میں, پوری UT میں, اور 1500 ہم نے اور کرنے ہیں, جس میں میرے جو کسان بھائیوں کو ان کو یہ فیسلٹی ملے گی, ان کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو وہاں جہاں پر وہ جاتے ہیں, جہاں یہ کسان خدمت گھر ہے, ان کو پوری فیسلٹی وہاں ملے گی. جو بھی جانکاری ہے, چاہے وہ ٹیکنیکل جانکاری ہو, ویدر کے بارے میں جاننا ہو, پیسٹائڈس کے بارے میں جاننا ہو, کوئی ان کو ٹیکنیکلٹی کے بارے میں جاننا میں سارے چیزیں جو ہے, جو بھی اسکیم ہے ان میں کیا کیا انسینٹیوز ہے, چاہے وہ ہمارے HADP میں آتی ہو
स्टेट की हमारी जो स्कीमें हैं या सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम है, सारी स्कीमों का उनको पूरा जानकारी मिलेगी, उस स्कीमों का फायदा उठा सकते हैं। तो मैं आपके जरिए उनको कहना चाहूंगा कि वो मेहरबानी करके वो इन स्टेशन पे जाया करें, इन खिदमत गर्ज पे जाया करें और तमाम स्कीमों की जानकारी लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी स्कीम्स हैं जो रेवोल्यूशन ला सकते हैं, बिल्कुल सही, खासकर रूरल एरिया में। और जो पढ़े लिखे हमारे नौजवान हैं उनको इन स्कीमों का फायदा उठाना चाहिए और उनको अपनी तकदीर बदलनी चाहिए। बिल्कुल। आवाम का एक और सवाल है जो जहां भी इन प्रोग्राम के जरिए से आपसे पूछना चाहते हैं, वो ये है, क्योंकि अभी हमने चैलेंजेस की ही बात की, तो एक और चैलेंज जो इस तरह से हमें बहुत वक्त से दरपेश है, जो यहाँ पे जम्मू कश्मीर में अगर हम देखेंगे कि यहाँ पे मटन की जो दस्तयाबी है, उस हवाले से बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश थे, उस हवाले से बहुत सारी मतलब यहाँ पे उसकी अवेलेबिलिटी जो है उस सिलसिले में मुश्किलात का सामना करना पड़ा, या डेयरी के हवाले से अगर हम बात करना चाहेंगे तो सरकार उस सिलसिले में क्या सोचती है, किस तरह के स्टेप्स उस सिलसिले में लिए जा रहे हैं, क्या कुछ नया देखने को मिलेगा फ्यूचर में? देखिए, जहां तक मटन की बात आपने कही, हमारी जो रियासत है, हमारी जो यूटी है, अब यूटी कहिए इसको, यहां पर की मटन की कंजप्शन बहुत ज्यादा है। बिल्कुल। और बेशक आपकी बात सही है कि यहां पर डेफिशिएंसी अभी भी है। बिल्कुल सही। हम लोगों को बहुत सारा मटन जो है हमें यहां लाना पड़ता है जी। हमारी उतनी पैदावार नहीं है। अब उस सिलसिले में हमने जो प्रोसेस किया है, इससे पहले भी हुआ होगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं हुआ होगा, कोशिश हर की सरकार करती है। हमारी सरकार की है कि हम ऐसी ब्रीड्स को लाएं, जी, ऐसी ब्रीड्स को लाएं जो मटन ब्रीड्स। अच्छा। अब इसी हवाले से, इसी सिलसिले में मैं आपको कहना चाहूंगा और लोगों को भी कहना चाहूंगा कि हमने ऐसी ब्रीड इंपोर्ट की है ऑस्ट्रेलिया से, टेक्सटाइल ब्रीड, जो अभी एक दो महीने पहले हमने वहां से इंपोर्ट की है, जिसमें हमने ऑस्ट्रेलिया से 480, जिसमें 120 जो है रैंप है, मेल्स हैं, और इवीज जो है वो 380 के करीब जो हमारी इवीज है, जो फीमेल्स है। अभी वो क्वारंटाइन सेंटर में, हमारे यहाँ दारों में हमारा क्वारंटाइन सेंटर है, सीप का बड़ा यूनिट है हमारा वहां पर, तो वहां उनकी फैसिलिटी, क्वारंटाइन फैसिलिटीज हमने वहां उनके लिए रखी है, जहां मैं खुद भी गया। जब वो वहां से आई तो मैं खुद गया और मैंने देखा हेल्दी थी, और उनकी जहां जो भी फैसिलिटी चाहिए उनको वहां पर हमने रखी है। एक्लेमेटाइज होने में टाइम लगता है, पहले ये हमारा होगा कि हम उनको वहीं 1 साल 2 साल पहले डेवलप करें, उसके बाद हम किसानों को दे देंगे 1 साल के बाद, ताकि मल्टीप्लिकेशन के लिए हम किसानों को दे देंगे। उससे ये होगा, उसकी पैदावार, उसकी जो स्पेशलिटी है वो ये है, वो 6 महीने में 50 किलो का हो जाता है। 6 महीने में। और अब 1 साल तक पालोगे आप, 1 साल में वो 80-90 किलो हो जाता है। तो हमारी उम्मीद है कि उस पर अगर हम थोड़ा और ध्यान दे देंगे, हम दे रहे हैं, हमारी कोशिश है जब वो लोगों के पास जाएंगे, उसकी ब्रीड जाएगी लोगों के पास मल्टीप्लिकेशन के लिए, जब लोग उसको अडॉप्ट करेंगे। कितना टाइम लग सकता है अभी तकरीबन? मेरे ख्याल से अभी तो हो गया, अभी क्वारंटाइन में है वो, पिछले 1-1.5 महीने से क्वारंटाइन में। जब वो प्रोसेस से वो निकल जाएंगे, उसके बाद अपने फार्म्स में जाएंगे, जो हमारी शीप हस्बेंड्री के पास अपने जो फार्म्स हैं, वहां पर हम उनकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे। उसके बाद 1 साल के बाद, 1.5 साल के बाद हम लोग किसानों को दे देंगे। बहुत खूब। जो हमारे रैंप्स है वो किसानों को दिया जाएगा, ताकि वो अपनी लेवल पे मल्टीप्लिकेशन के लिए जाएंगे, जिससे हमारी ग्रोथ बढ़ेगी। और कोशिश हमारी है कि जो मटन की डेफिशिएंसी है वो इससे कम हो जाएगी, क्योंकि उसकी ग्रोथ जो होती है वो 5-6 महीने में छोटा सा बच्चा रहता है, 40-50 किलो का हो जाता है, 1 साल के अंदर वो 80-90 किलो हो जाता है, जो उसका मेल होता है, रैंप होता है। तो उससे हमारी जो डेफिशिएंसी है मटन की, मुझे उम्मीद है अगले 1 साल या 2 साल या 4 साल के अंदर वो इंशाअल्लाह रहमान पूरी हो जाएगी। जिस तरह से आपने जनाब जावेद साहब बात की, क्योंकि इस डिपार्टमेंट में एग्रीकल्चर की अगर हम बात करेंगे, अगर हम रात भर भी बात करेंगे तो शायद वो वक्त भी कम है, क्योंकि ये इतना वसी आपका डिपार्टमेंट है। बहुत सारे सवालात इसमें थे, क्योंकि हाल ही में जो बजट में हाईलाइट्स जो है फाइनेंशियल ईयर 2025 एंड 2026, उस सिलसिले में जो ऑनरेबल सीएम जनाब उमर अब्दुल्ला साहब ने जो बजट पेश किया, वो कुछ मुख्तसरन हम थोड़ा सा हाईलाइट्स, फिर हम उसके बाद बात करेंगे रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की। देखिए, एक चीज और आपने अभी अपने उसमें सवाल में ये कहा कि डेयरी के हवाले से क्या करना चाह रहे हैं, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उसका जवाब दूं। डेयरी में आपको बताऊं, हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हो गए। कुछ साल पहले हमारी डिफिशिएंसी थी, अब हम उस डिफिशिएंसी से निकल के बाहर आ गए। अब हमारा ये मकसद है कि जब हम डिफिशिएंसी बाहर निकल, हम सेल्फ सस्टेन हो गए, हम लोग, हमारा जो पैदावार है वो बढ़ गई है, और चारों ओर से मिल्क डेयरी में हम लोग इस वक्त अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं। अब हमारा कि अगला हमारा स्टेप क्या होगा, हम लोग प्रोसेसिंग में जाएंगे। बहुत खूब। तो उस सिलसिले में एचएडीपी में ऑलरेडी हमारी स्कीम्स है। हम कोशिश करें कि नए एंटरप्रेन्योर्स आए, आपकी वसादत से जो सामीन है वो समझना चाहिए, जो नए एंटरप्रेन्योर्स हमारे हैं,
بچے ہیں پڑھے لکھے ہیں جن کا حوصلہ بلند ہو اور کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہم ان کو اوپن انویٹیشن دیتے ہیں، وہ آ جائیں، ملک پروسیسنگ میں جائیں، ملک پروڈکٹس بنائیں، چاہے نارتھ میں کریں، ساؤتھ میں کریں، جموں میں کریں، جہاں بھی سینٹرل میں کریں، جہاں بھی کریں ہم ان کو فیسلٹیٹ کریں گے. اس میں کافی پوٹینشیل ہے کیونکہ اب جب ڈیری میں ہم لوگ بہت پوٹینشیل ہے تو میں چاہوں گا کہ وہ لوگ آئیں. ڈیری میں ہم لوگ سیلف سفیشینٹ ہوئے. اب اگلا سٹیپ ہوگا ہمارا کہ جب ہم سفیشینٹ ہو گئے، اب جب دودھ آتا ہے تو باقی چیزیں ان میں ہم لوگ پروسیسنگ میں جب جائیں گے تو اس کا اور فائدہ ہو جائے گا کیونکہ روزگار کے حوالے سے بھی اور ویلیو ایڈیشن کے حوالے سے بھی تبھی اس کو فائدہ مل جائے گا. ابھی بات کرنا چاہیں گے جو ہائی لائٹس ہے فائنینشیل، کچھ مختصراً تھوڑا سا اس میں بات، پھر اس کے بعد ہم RDD کے حوالے سے بات کریں گے. دیکھیے سب سے بڑی بات یہ بتاؤں آپ کو ہارٹیکلچر کے حوالے سے، جیسے بھی ہماری اسکیم ہے 5 سال کی HABD ہماری اسکیم ہے، اس کو ہم لوگ ہماری اس اسکیم میں جتنا پوٹینشیل ہے میں چاہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان جو ہے خاص کر اس پوٹینشیل کو ٹیپ کریں. اب یہ ایک ہی سیکٹر نہیں، ہارٹیکلچر میں ہم لوگ ہائی ڈائنیسٹی کے لیے حوالے سے ہم لوگ بات کرتے ہیں، نئی ہماری مدر جو نرسریز ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے. اسی طرح اینیمل ہسبنڈری میں نئی ہماری یونٹس کھڑے ہو رہے ہیں. بالکل. اسی طرح شیپ میں نئی ریئرنگ یونٹس کھڑے ہوتے ہیں. فشریز میں ہمارے نوجوان جو ہے ان کو میں چاہوں گا کہ وہ آ جائیں اور اپنی یونٹس لگائیں، ہم ان کو انسینٹیوائز کریں گے. اور کافی پوٹینشیل ہے ایکوا کلچر میں، فشریز میں کافی پوٹینشیل ہے. اور ہماری جو کولڈ سٹریمز ہماری ہے خاص کر ساؤتھ کشمیر میں، نارتھ میں بھی ہے، سینٹرل میں بھی ہے، جہاں ہماری کولڈ سٹریمز ہیں وہاں پوٹینشیل ہے ٹراؤٹ کا اڈاپٹ کرنے کا. اور پورے ملک میں ہم لوگ ہمارے طرئی امتیاز ہم کو حاصل ہوگا کیونکہ کہیں اور نہیں ہے. بالکل صحیح. تو بچوں کو آنا چاہیے اور اس میں انویسٹ کرنا چاہیے. ابھی جو آپ نے بات کی، کیونکہ آپ اسی منچ سے جہاں بین ٹیم کی طرف سے پروگرام کے ذریعے سے آپ عوام کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آ جائیے، یوتھس کو آپ بتا رہے ہیں روزگار کے حوالے سے جو ان کی مشکلات ہے، جو معاملات ہیں وہ دور ہو سکتے ہیں. ہم بات اب کرنا چاہیں گے رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی. تو جب آپ نے قلمدان سنبھالا وہ کیا دیکھا آپ نے، کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ میں؟ ہم آپ ہی سے جاننا چاہیں گے، وہ پھر آپ ہی کے کہنے سے پھر سوالات نکالیں گے. دیکھیے رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بہت ہی وسیع ڈپارٹمنٹ ہے. 72% جو ہمارا ایریا جو ہے وہ رورل ایریا میں، 72% ہمارا رورل ایریا جو کمپلیٹ رورل ہے. 4,200 کے پلس ہماری پنچایت سے. تو ہمارے جو 20 ڈسٹرکٹ ہے اس میں جو رقبہ ہے وہ کافی زیادہ ہے. نمبر آف بلاکس ہمارے ہیں 285 ہمارے نمبر آف بلاکس. تو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے دیہات میں جو ہے رورل ڈیولپمنٹ کا یہ کام ہے کہ دیہات کی جو تعمیر اور ترقی ہے وہ رورل ڈیولپمنٹ سے ہی ہوتی ہے، RDD ڈپارٹمنٹ سے ہوتی ہے کیونکہ MG نریگا وہاں کام ہو رہا ہے اور لوگوں کی جو بھی ڈیمانڈ ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہی پوری کر رہا ہے. ڈپارٹمنٹ میں کچھ چیزیں ہیں جس کا میں یہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ جہاں پر لوگوں کے شکوک بڑے ہیں یا لوگوں کے اپریہنشن ہے، لوگوں نے کام کیے 16-17 میں 17-18 میں، ان کی جو لائبلٹی ہے اس کی طرف ہم بالکل. فیاض صاحب جو آپ شاید مجھے بولنے والے تھے، میں نے سٹارٹ کیا، میں آپ یہیں سے بولوں. 16-17 اور 17-18 کی لائبلٹی جو ہے وہ قریباً 350 کروڑ کی ہے، 357 کروڑ کی ہے. اور 19 کے بعد جو لائبلٹی ہوئی ہے اب تک وہ ہے میرے خیال سے 500 پلس 550 کروڑ کی. اور خوشی کی یہ بات ہے کہ پچھلے کئی مہینوں سے ہم کوشش کر رہے ہیں، ہم کمیونیکیشن میں یونین منسٹری سے، اور فارچونیٹلی شیوراج جی ہمارے رورل ڈیولپمنٹ منسٹر بھی ہیں، جہاں وہ ایگریکلچر منسٹر ہے وہ قلمدان بھی یہی دے رہا، اور یہاں پر بھی میرے قلمدان. تو ایک ٹوننگ سی بیٹھ گئی، اچھا تال میل بیٹھ گیا ہے. اور حال ہی میں جو ہم نے میٹنگ لی جس میں آنریبل CM صاحب بھی تھے اور ہم نے ان کو وہاں پر جو اپنی باتیں رکھی جس میں CM صاحب نے ہماری طرف سے ہماری ترجمانی کی، اس ریاست کی ترجمانی کی، اس UT کی ترجمانی کی، جس میں ہماری لائبلٹی جو تھی وہ قریباً 950 کروڑ تھی. اور مجھے خوشی ہے یہ کہتے ہوئے کہ آنریبل منسٹر واز گریشیس انف، اس نے کہا کہ یہ جو ساری لائبلٹی ہے آپ ہمیں ڈاکومنٹس بھیجیے، ہم ان کو دیکھیں گے اور یہ ساری لائبلٹی جو ہم کلیئر کر کے دیں گے. اور مجھے یقین ہے کہ آنے والے 1 یا 2 مہینے میں جناب یہ ساری جو لائبلٹی ہے پہلے 19 کے بعد اور اس کے بعد جو 17 اور 17-18 کی لائبلٹی ہے، کیونکہ اس لائبلٹی میں کہیں ریشو بریچ ہوتا ہے، کیونکہ نریگا میں جو ہم نے ایک بڑا اہم پوائنٹ ہوتا ہے کہ وہ ہمیں ریشو مینٹین کرنا ہوتا ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ 40-60 ہوتا ہے ویجز،
जो लेबर कंपोनेंट होता है, 40 होता है मटेरियल कॉस्ट। वो जो रेशियो था कहीं वो ब्रीच हुआ था, जिसकी वजह से हम वो शायद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस पर नहीं कर पाए। दूसरी ये बात कि यहाँ कोई पॉपुलर सरकार नहीं थी जो उसको फॉलो उस तरह करे। अब चूंकि सरकार आई है, लोगों की एक्सपेक्टेशन बढ़ गई है, तो मुझे ये कहते हुए खुशियां महसूस हो रही है। और आवाम से भी कहना चाहूंगा, खासकर उन लोगों को जिन्होंने काम किए हैं और उनकी लायबिलिटी पड़ी है, उनको आप मुतमईन रहिए, अगले 2 या 3 महीने में इंशाल्लाह रहमान हम लोग फेज वाइज दोनों कंपोनेंट नहीं, उसमें एक ही कंपोनेंट ज्यादा है, वो मटेरियल कॉस्ट है कि उसकी लायबिलिटी ज्यादा बढ़ी है। वेजेस तो आते हैं, इट्स एक्ट, तो ये एक्ट में जो है, एक्ट में आप किसी को रोक नहीं सकते। तो ये मटेरियल जो है ये बेसिकली पाइल ऑन हुआ 19 के बाद। मैं ये कहूंगा ये लायबिलिटी पाइल ऑन हुई है, क्योंकि हमें जो टारगेट्स मिलते हैं, टारगेट्स अचीव करने के बाद पैसा जो है वो थोड़ा कम आता गया, और हम लोग उसी की वजह से ये 2019 के बाद जो ये लायबिलिटी क्रिएट हुई है। पर चूंकि अब खुशी है इस बात की कि वो लायबिलिटी सारी क्लियर होने वाली है, और ऑनरेबल मिनिस्टर, यूनियन मिनिस्टर वो ग्रेशियस थे। ऑनरेबल सीएम ने यहाँ उस दिन जो रिव्यू मीटिंग था उसमें तर्जुमानी अच्छी तरह से की, और यूनियन मिनिस्टर साहब मान गए कि ये सारा पैसा जो है मैं दे दूंगा, और अगले 1-2 महीने में मुझे लगता है ये पैसा जो है फेज वाइज में आ जाएगा। और जिसकी भी लायबिलिटी थी, उस लायबिलिटी जो हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे या जो हमारे वेंडर्स थे उनको ये सारा पैसा मिलेगा वापस। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, चूंकि आपने जहां भी इन प्रोग्राम के जरिए से ये खुशखबरी जो है वो आपने आवाम को दे दी। बात करना चाहेंगे कि जो नेशनल रूरल लाइवली मिशन जो है उसका अगर हम इस वक्त बात करना चाहेंगे कि उसकी आउटरीच जो है, क्योंकि आपने खुद ही कहा कि हमारे यहाँ पे जो 20 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जम्मू के 10, यहाँ के 10, उसकी रीच जो है गाँव के देहात की वो बहुत ज़्यादा है। तो उसकी आउटरीच जो है इस मिशन की, तो किस तरह से उसकी आउटरीच हो रही है और क्या कुछ उसमें हो रहा है? नेशनल रूरल लाइवली मिशन, जिसको हम NRLM कहते हैं, जितने भी हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, लाखों में हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, उनका मेन मकसद जो है, जो हमारी जो बहनें हैं या जो माई हैं देहातों में रहते हैं, उनको सेल्फ कॉन्फिडेंट बनाना, उनमें वो आत्मनिर्भर जिसे कहते हैं। क्या अभी इंप्लीमेंट है वो? बिल्कुल हो रहा है। बीच में उसमें जो नहीं, उसमें बिल्कुल इंप्लीमेंटेशन हो रही है। और मैं आपको ये कहूं कि अभी हाल ही में उसका अवार्ड हमें मिला, हाल ही में हमने सम्मेलन किया उसका। यहाँ अभी जो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब आए थे, वो खनमू में हमारा एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ लखपति दीदीज का, और आपको ये ताजुब होगा, हजारों में हमारी ऐसी दीदियां हैं जिन्होंने स्टार्ट किया, क्योंकि इसमें रिवॉल्विंग बिल्कुल लाखों की स्टार्ट किया, और अपनी जो इनकम मंथली उनकी ईयरली जो इनकम है वो 7 लाख 6 लाख है, और घर बैठे वो काम कर रहे हैं। बहुत खूब। और हम लोग अब कोशिश कर रहे हैं उनको, हम लोग और उसमें हम मदद कर रहे हैं ताकि वो और प्रोग्रेस करें। बेसिकली कंसेप्ट था कि जो हमारी देहात में जो हमारी बहनें होती है, पढ़ी लिखी होती है, या माताएं जो हमारी होती है, माएँ होती है, उनके पास उतने वसाइल नहीं होते। ये स्कीम की वजह से उनको वसाइल मिले हैं, उनको ये चीजें मिली हैं, उनको फैसिलिटी मिले हैं, उनको रिवॉल्विंग फंड हम दे रहे हैं, जिसकी वजह से वो फिर उनकी लिंकेज बढ़ाते हैं हम लोग बैंक के साथ, वो बैंक से लोन उठाते हैं, अपने बिजनेस में डालते हैं, और उनको हमने ई बैंकिंग के जरिए उनके लिए हमने अवेलेबिलिटी जो है, उनकी मार्केट अवेलेबिलिटी की हमने यहाँ श्रीनगर में हो या जम्मू हो, जो भी हमें अर्बन हार्ट्स होते हैं, या वहां पर वो अपना स्टॉल लगा सकते हैं। हालांकि अभी उसमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। कुछ लोग हमारे जो अमेजॉन में है, कुछ फ्लिपकार्ट्स में है, जो अपना प्रोडक्ट्स बेचते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी है बहुत सारी ऐसी बहनों की जो रूरल एरिया में रहते थे। जनाब जावेद साहब, बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारे सवालात रह गए, आइंदा भी हम बात करेंगे, लेकिन चलते चलते जरूर ये एक सवाल आपसे पूछना चाहेंगे, क्योंकि जो रेट है, जो अगर हम MG नरेगा की बात करेंगे, क्या उसमें कुछ रिवीजन वगैरह कुछ की जरूरत है? ये बात बहुत गया है, क्योंकि आपने बहुत वो नाराज हो जाएंगे बाद में अगर वो बात। ये बात बहुत ही सही कही आपने, रिवाइज होना चाहिए। जी। हाल ही में हमने इस चीज को भी मीटिंग में उजागर किया, जहां पर हरियाणा को 400, जहां पर मुख्तलिफ स्टेट्स में डिफरेंट रेट्स हैं। जी। तो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से जब हमने बात की, हमने कहा रेट्स जो हमारी यहाँ की वेजेस के वो कम है जी, तो वो बढ़नी चाहिए। हमें इस बात का यकीन दिलाया गया है, इसी पे आखिरी मैसेज यही इस बात को हमें यकीन दिलाया गया है कि हम कोशिश करेंगे कि यहाँ की रेट्स को रिवाइज किया जाए। अब मुझे नहीं पता वो कितना होगा, 300 होगा, 350 होगा, 400 होगा, लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह रहमान, क्योंकि सीएम साहब ने बड़ी जबरदस्त तरीके से तर्जुमानी की।
اور ساری چیزیں جو ہے آنریبل منسٹر سامنے کے رکھی اور منسٹر سامنے بھی کھل کے ان باتوں کا انہوں نے سنا اور وہ ہی واز کائنڈ انف، اس نے کہا کہ بالکل میں کروں گا یہ چیزیں. تو یہ یقین رکھیے آپ اگلے کچھ مہینوں میں ان ساری چیزوں کا جس کا آپ نے انتشاب کیا، جو آپ نے سوالات کیے، وہ سارے سوالات جو ہے گراؤنڈ میں آپ عملاتے ہوئے ہمیں دیکھو گے. جناب جاوید احمد ڈار صاحب، دوردرشن نیوز کو اپنا قیمتی وقت دینے، جہاں بین پروگرام میں شرکت کرنے اور ہمارے کسانوں کو اور جو دیہی علاقوں میں لوگ رہتے ہیں اس طرح کی خوشخبری، اس طرح کے سوالات جو ہم نے کیے وہ انفارمیشن ان کو دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین محترم، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں آدھے گھنٹے سے دیکھا، آپ نے ہمیں سنا، لیکن آپ کے جو بھی سوالات ہیں وہ آپ جہاں بین پروگرام تک پہنچا سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.